ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته أجمعين أما بعد عن النبي صلى الله عليه وسلم إن الشمس والقمر لا ينقصفان لموت أحد ولا لحياته أو كما قال صلى الله عليه وسلم إلى آخر الحديث وقال الله تبارك وتعالى إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار صدق الله العظيم बुजुर्गों भाइयों दोस्तों आजीज इस वक्त चूंकि सबके जहन पर एक बात है सूरज ग्रहण की सूरज ग्रहण की हकीकत उसका वजूद ये एक रिवायत से सबूत है इसका कोई इनकार नहीं कर सकता। कुरान करीम में हक तआला शानहू ने 22 जगह पर आफ्ताब का तस्किरा किया है और 21 जगह पर चांद का तस्किरा किया है और इन तमाम जगहों पर तस्किरे से मकसूद अल्लाह ने उन आयात में ये बताया है कि ये मेरी मखलूक है। जितनी जगहों पर आफ्ताब का जिक्र हुआ है ताला शानहू ये बताना चाहते हैं कि ये मेरी मखलूक है। चांद हो सितारे हो फिर सितारों की दुनिया बहुत बड़ी है अगर कोई इसको अपने शुमार में लाना चाहे तो नहीं ला सकता लेकिन अरबाब इल्म ने 10 सितारों को बड़े सितारों में शुमार किया है जैसे मरीख है अतारीद है इस तरह के करीबन 10 सितारे हैं। जोहरा है जोहरा के बाद में एक मनगरत रिवायत भी मनगरत तो क्या असल में उसमें बड़ा इख्तलाफ है कि ये रिवायत है भी या नहीं। सही बात यह है कि उस रिवायत को कबूलियत का दर्जा नहीं दिया जा सकता। قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه اس آیت کے تحت میں کچھ آیات آتی ہے کہ تعالی شانہو نے دو شخصیتوں کا ذکر کیا ہے ہاروت و ماروت وما يعلمان من احد یہ ہاروت و ماروت کون تھے اس کی ایک حقیقت کیا تھی بعض مفسرین کے قول کے مطابق یہ معلوم ہوتا ہے کہ ملائکہ نے اللہ کے سامنے یہ ذکر کیا کہ اللہ یہ آدم کی اولاد کیسی ہے جو دنیا میں جا کر کے تیری نعمتوں کی ناشکری کر کے تیرا کھانا کھا کر اپنی طاقت کو غلط استعمال کر رہی ہے زنا میں بدکاریوں میں لوگوں کے قتل میں ماردھار میں استعمال کر رہی ہے بھلا ان کے پاس شکر نام کی کوئی چیز ہے ہی نہیں۔ تعالیٰ شانہو نے فرمایا کہ جہاں میں نے ان کو طاقت دی ہے وہاں میں نے ان کو خواہشات بھی دی ہے
ملائکہ میں چونکہ خواہشات ہے نہیں, ملائکہ میں خواہشات کا مادہ ہی نہیں ہے, یہی وجہ ہے کہ نہ ان کو کھانے کی ضرورت, نہ پینے کی ضرورت, نہ بیوی کی ضرورت, کوئی مسئلہ ہی. یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم میں اللہ یہ فرماتے ہیں کہ اگر میں, چونکہ اہل مکہ کو اشکال یہی تھا کہ یہ کیسا نبی ہے جو یمشی فی الاسواق, یہ تو بازار میں سبزی خریدنے بھی جاتے ہیں ملی ساتھ تھیلی لے کر. آج کل بھی یہ اشکال ہوتے ہیں نا, جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اشکال ہوا تھا, اہل مکہ کہتے تھے کہ یہ کیسا نبی ہے جو بازاروں میں گھومتا ہے, یہ کیسا نبی ہے جو ہماری طرح کھاتا ہے, یہ کیسا نبی ہے جو ہماری طرح پیتا ہے, یہ کیسا نبی ہے جو استنجا کرتا ہے, یہ کیسا نبی ہے جو بیوی سے مجامات کرتا ہے, ملاقات کرتا ہے, یہ صرف کون نبی کہتا ہے, یہ تو ہماری طرح ایک انسان ہو گیا. اس کے جواب میں تعالی شانہ نے قرآن کریم میں فرمایا کہ اگر میں کسی انسان یا جنات کو, اگر میں کسی فرشتے یا جنات کو نبی بنا کر بھیج دیتا تو تم اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے تھے, اس لیے تمہاری جن سے نبی کا ہونا ضروری تھا, جو تمہارے دکھ دردوں کو سمجھے, جو تمہارے سکھ کے مسائل کو سمجھے, جو تمہارے تقاضوں کو سمجھے, تمہارے اندر سے ضروری تھا. اگر فرشتے کو اللہ کہتا ہے میں نبی بنا دیتا تو اس صورت میں مسئلہ یہ ہوتا کہ اولاً تو وہ نوری مخلوق ہیں, دکھائی دیتی نہیں, دوسرا مسئلہ یہ ہوتا کہ ان کو خواہشات کا مسئلہ ہی نہیں, بھوک لگتی نہیں, پیاس لگتی نہیں. اب آپ ان کو مسئلہ پوچھتے کہ حضرت میں بہت بھوکا ہوں, جنگل میں بیتاب ہوں, کھانا نہیں مل رہا ہے, پریشانیاں اور اضطراب کی بے چینی ہے, اور اس اضطراب اور بے چینی کی وجہ سے, بھوک کی وجہ سے میری جان کی جانے کا خطرہ ہے, تو کیا میں مردار کا گوشت کھا سکتا ہوں؟ آپ ان سے پوچھتے, وہ کہتا بھوک کیا ہوتی ہے مجھے کیا معلوم, اضطراب کیا ہوتا ہے مجھے کیا معلوم, بے چینی کیا ہوتی ہے مجھے, چونکہ ان کو اس سے سابقہ ہی نہیں ہے نا, بے چینی کیا ہے ان کو نہیں پتا, اضطراب کیا ہے ان کو نہیں پتا, پریشانی کیا ہے ان کو نہیں پتا. یہی وجہ ہے کہ حضرت دانو پھر رحمۃ اللہ علیہ نے انسان کی روح کے نکالنے پر ملائکہ کو اسی لیے مسلط کیا کہ ان کو یہی نہیں پتا چلتا ہے کہ اس کی روح کو نکالنے میں اس کو تکلیف کیا ہو رہی ہے. اگر کسی انسان کو مسلط کر دیا جاتا تو ہماری بے چینی دیکھ کر وہ چھوڑ دیتا کہ بابا رہنے دو اس کو, اس کی روح کہاں نکال رہے. ملائکہ کو مسلط کیا اسی لیے, تو ان کو پتا ہی نہیں کہ اضطراب کیا ہوتا ہے, بے چینی کیا ہوتی ہے, پریشانیاں کیا ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ہم بنا دیتے جنات کو, جنات کو نبی بنا دیتے, تو اولاً تو ان میں شرارت کا مادہ زیادہ, جناتوں میں شرارت کا مادہ زیادہ ہے. یہی وجہ ہے کہ اگرچہ جناتوں کو اللہ نے مکلف بنایا لیکن تعالیٰ نے نبی ان میں نہیں بھیجا. عبادت کے مکلف ہیں وہ ہماری طرح, نماز کے مکلف, روزوں کے مکلف, زکات کے مکلف, ہر چیز کے وہ مکلف ہیں. یہی وجہ ہے کہ جناتوں پر ایک مستقل کتاب لکھی گئی, احکام المرجان فی احکام الجان, یہ کتاب مستقل جناتوں کے مسائل میں ہے. اس میں ایک مسئلہ یہ لکھا ہے کہ اگر کہیں جنات امام بن جائیں اور ہم اس کے پیچھے نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں تو جنات کی ابتدا میں نماز پڑھنا جائز ہے یا نہیں, یہ ایک مسئلہ ہے. ارباب علم نے لکھا ہے کہ اس کے پیچھے نماز پڑھنا جائز ہے اس لیے کہ وہ بھی مکلف ہے, تو مکلف کے پیچھے مکلف کی نماز ہو جائے گی. ایک مسئلہ اس نے یہ بھی لکھا ہے کہ اگر کوئی ہماری لڑکی یہ دعویٰ کرتی ہے کہ میرا نکاح جنات سے ہوا ہے اور یہ میرا لڑکا اسی جنات سے ہے, تو اس لڑکے پر حلالی یا حرامی کا فیصلہ ہوگا. یہ بھی ایک مستقل, جیسے آج کل بہت سی جگہوں پر ایسا ہو جاتا ہے کہ بعض لڑکیاں کہتے ہیں کہ, یا بعض جھوٹے عامل کہہ دیا کرتے ہیں کہ اس پر جنات کا بچہ عاشق ہو گیا ہے, حالانکہ عقیدت کچھ اور ہی ہوتی ہے. تو اگر واقعتاً یہ مسئلہ ہے تو اب کیا فیصلہ کیا جائے اس سلسلے میں؟ اس پر بھی ہمارے اکابر نے مستقل کتاب لکھی, کوئی پہلو نہیں چھوڑا ہے امت کے لیے, کوئی پہلو نہیں چھوڑا کہ جس میں امت قیامت میں اللہ کو یہ کہہ سکے کہ ہمیں مسئلہ معلوم نہیں تھا.
اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی کی ایک تفسیر حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے یہ فرمائی کہ اللہ نے دین اسلام کو مکمل کیا نبی علیہ السلام کے ذریعے سے اور نبی کی زبان سے جامع کلمات کہلوائے اور ان جامع کلمات کی تفسیر اس امت کے علماء سے کروا دی اور اس امت کے علماء نے قرآن اور حدیث کو کھول کھول کر امت کے سامنے پیش کر دیا. اب کل کو یہ کہنے کا موقع نہ رہے کہ ہمیں مسئلہ ہی نہیں معلوم تھا, ہمیں کیا بتا کہ یہ مسئلہ تھا. تو اولاً تو جناتوں میں شرارت زیادہ, شرارت کے ساتھ ساتھ اگر ان کو نبی بنا دیا جاتا تو مسئلہ یہ ہوتا کہ وہ تو ناری مخلوق دکھائی دیتی نہیں, استفادہ کیسے ہوتا. یہی وجہ ہے کہ میں ایک بات اور کام کی بتاؤں, پہلی وحی جب اتری ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق, اس موقع پر حضرت جبریل امین علیہ السلام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تین مرتبہ جو زوروں سے دبایا ہے, صحیح حدیث شریف میں بخاری اور مسلم کی روایت ہے, تین مرتبہ زوروں سے دبایا. فرمایا ایک وحی ہی تو دینا تھا, اس میں دبانے کی ضرورت کیا تھی. اور اتنے زوروں سے دبایا, اتنے زوروں سے دبایا کہ ممکن تھا کہ روح نکل جاتی, طاقت کی انتہا ہو چکی تھی. تو کیا ضرورت پڑی اتنے زوروں سے دبانے کی, کیا مسئلہ آخر تھا اس میں. حضرات اکابر نے بڑی حکمتیں اس میں لکھی ہے, ایک حکمت اس میں یہ لکھی ہے, فرمایا کہ جبریل امین چونکہ اس وقت اللہ جل شانہ نے ایک وحی کو لے کر بھیجا تھا اور اس وحی کو اخذ کرنے کے لیے جبریل تو تھے اپنے اصلی شکل میں ملائکہ کی شکل میں اور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تھے اپنے انسانی شکل میں, ظاہر سی بات ہے کہ دونوں کی جنس کے علیحدہ ہونے کی بنیاد پر وہ کما حق کو اخذ نہیں کر پاتے تھے, اس لیے جبریل امین نے زوروں سے دبا کر ملکوتی صفات میں آپ کو لے آئے تاکہ وحی کا اخذ کرنا آسان ہو جائے. یہ ایک وجہ لکھی ہے حضرات علماء نے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ جناتوں سے استفادہ نہیں ہو سکتا, پھر اس میں شرارتی پہلو زیادہ ہے. حضرت شاہ ولی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ جو ہمارے تمام ہندوستان کی سلسلے احادیث کی اصل کری ہے, شاہ ولی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ, ان کے بڑے بھائی اہل اللہ صاحب ایک مرتبہ عصر کے بعد قرآن کریم کی تلاوت کر رہے تھے اور سانپ کا بچہ نکل آیا, حضرت نے مار دیا اسے. رات میں عشاء کے بعد حضرت سے فرمایا کہ بادشاہ سلامت آپ کو بلاتے ہیں. حضرت سمجھے مغلیہ سلطنت تھی, سمجھے کہ بادشاہ نے بلایا ہوگا, اور بادشاہ چونکہ مشوروں کے لیے بلایا کرتے تھے. یہ اٹھے اور ان کو لے گئے جنگل میں گئے, بہت دور ایک مجمع قائم ہے اور وہاں سارے کے سارے جنات ہیں اور جنات ہی کا بادشاہ اسٹیج پر بیٹھا ہوا ہے اور فیصلے ہو رہے. شاہ اہل اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ کو بھی اسٹیج پر بٹھا دیے گئے. جب حضرت کا مقدمہ نکلا, حضرت کا کیس نکلا ہے, تو بادشاہ نے سرکاری وکیل نے گھرے ہو کر جو جناتوں ہی میں سے تھا اس نے گھرے ہو کر یہ کہا کہ اگر کوئی کسی کو مار دے تو اس کے بدلے میں شریعت اسلام نے قصاص کہا ہے کہ اس کو بھی مار دیا جائے, قصاصاً اسے بھی قتل کر دیا جائے. بادشاہ نے کہا نام. تو پھر اس کے بعد آگے یہ کہا کہ اس صاحب نے ہمارے جناتوں کے ایک آدمی کو بعد العصر مار دیا ہے, اس لیے اب اس کو بھی مار دینا چاہیے قصاص. حضرت کو اس مقدمے میں کھڑے کیے گئے اور آپ کے مقدمے کی سنوائی جاری تھی اور حضرت شاہ اہل اللہ صاحب اپنی بات پیش فرما رہے تھے کہ بھائی مجھے کیا معلوم کہ یہ جنات تھا, میں یہ سمجھا کہ یہ تو سانپ ہے, مسجد میں نکل آیا ہے, میں نے اسے مار دیا, مجھے پتا نہیں تھا کہ یہ جنات ہے. یہ مقدمہ جاری تھا کہ جنات کھڑا ہوا, اس نے اپنے آنکھوں کو یوں اٹھایا اور اٹھا کر کے یوں فرمایا کہ میری عمر 1222 سال یا 1212 سال کی ہو چکی ہے اور میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے اور میں نے آپ کی صحبت پائی ہے اور میں آپ کی صحبت میں 6 سال رہا ہوں. فرمایا میں نے نبی علیہ السلام سے یہ حدیث سنی ہے. یہ کہہ کر کہ حدیث سنائی, سمیت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم من قتل بغیر عمد فلا قصاص فی. اللہ کے نبی نے یوں فرمایا کہ اگر کوئی کسی کو غلطی کے مار دے تو اس صورت میں قصاص نہیں ہوا کرتا ہے, اس کو عمدن قتل نہیں کیا جا سکتا ہے, یعنی قصاصاً اس کو مارا نہیں جا سکتا ہے.
इसके इन सहाबी की इस हदीस के ऊपर बादशाह वक्त ने, जो उनका बादशाह था, फैसला फरमाया कि हदीस शरीफ के खिलाफ हम नहीं कर सकते हैं, इसलिए इनको कत्ल नहीं किया जाएगा। अलबत्ता कत्ले खता है तो कत्ले खता में दियत आती है। तो अब जिन्नात जो मरा था, जो बच्चा, उसके बाप को खड़ा किया गया और उससे यह कहा गया कि आप इनको माफ कर दीजिए, इसलिए कि यह अहलुल्ला में से, नाम भी अहलुल्ला है और है भी अहलुल्ला में से, आप इनको माफ कर दीजिए, अल्लाह वालों को माफ करने से आपको बड़ा फायदा होगा, इसलिए कि इन्होंने गलती में मारा है। और तुम्हारे बच्चे को किसने कहा था कि सांप की शक्ल इख्तियार करके मस्जिद में चले जाओ, इसलिए इनका कोई कसूर नहीं है। शाहिनुल्ला साहब जब इसको बयान फरमा रहे तो अपनी सनद से उस हदीस को बयान फरमाते थे, और जिस जिन्नात ने खड़े होकर सहाबी ने यह हदीस बयान की थी उनसे फरमाया तुम्हारी सनद पेश करो। उन्होंने कहा सनद की जरूरत नहीं है, मैंने खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह हदीस शरीफ सुनी है और यह हदीस तसलसल के साथ हजरत उलमा के पास सनद के साथ चली आई है। हजरत शाहिनुल्लाह ने अपने भाई शाह वलीउल्लाह को बयान फरमाई और शाह वलीउल्लाह ने अपने बेटे शाह अब्दुल अजीज साहब को बयान फरमाई और शाह अब्दुल अजीज साहब ने सनद को शाह अब्दुल गनी साहब को बयान फरमाई और शाह अब्दुल गनी साहब ने अपने बाप के अकाबिर को बयान फरमाई। यहां तक कि यह हदीस इसी तरह सनद के साथ चली आई है। बहरहाल मेरे अच्छा शाहिनुल्लाह साहब फरमाते हैं कि मुझे उस जगह पर ले गए और मुझे कत्ल का जब फैसला हो रहा था तो मुझे इसका इतनी खुशी नहीं हुई कि मुझे छोड़ दिया गया। फरमाया इसकी मुझे खुशी नहीं थी, लेकिन खुशी इस बात की थी कि मैंने सहाबी रसूल की जियारत फरमाई, मुझे इस बात की खुशी थी। बहरहाल मैं ये कह रहा था कि भाई अगर अल्लाह ताला जिन्नातों को नबी बना देता तो जाहिर सी बात है हम फायदा नहीं उठा सकते थे, मलाइका को नबी बना देता तो हम फायदा नहीं उठा सकते थे। हम ही में से एक इंसान को जो हमारी तरह खाते हैं, पीते हैं, बाजार जाते हैं, बीवी की जरूरत पड़ती है, उन्हीं को नबी बनाया ताकि हमारे दुखों को वो भी समझ सके, हमारी इस्तेराबी कैफियत को वो समझ सके, हमारी बेचैनी को वो समझ सके, हमारी खुशियों को वो समझ सके। इसीलिए खुशियों के मौके पर हुदूद शरीयत में रहकर अल्लाह के नबी ने बनानी फरमाया। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुखारी शरीफ की रिवायत से तशरीफ ले जा रहे थे, इतने में कुछ औरतें और बच्चे आ रही थी पर्दों के साथ। अल्लाह के नबी ने हजरत अनस से फरमाया पूछो कहां से आ रही है। पूछा गया तो फरमाया फला जगह निकाह था वहां से आ रही है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह तुम्हें भी मुबारक करे और उन निकाह करने वालों को भी मुबारक फरमाए। आपने मना नहीं किया क्योंकि एक तबीयत खुशी थी और तबीयत खुशी पर शरीयत इस्लाम में कोई रुकावट नहीं होती। अब मलाइका को अगर नबी बना दिया जाता तो इनको खुशी का पता ही नहीं चलता है। ये कैसे बताते कि तबीयत खुशी किसको कहते हैं और शरीयत के हदूद से बाहर जाने की खुशी किसको कहा करता है, किसको कहा करते। यही एक इश्काल, यही एक जो अहले मक्का का इश्काल था, कुरान करीम ने इसको जगह जगह पर जवाब दिया। तो तआला शानहू ने कुरान में करीबन 22 मकाम पर आफ्ताब का और 21 मकाम पर चांद का तस्करा करके ये बताया कि सब की सब मेरी मखलूक है और मैं अपनी मखलूक में जिस तरह चाहूं तसरुफ कर सकता हूं। मेरी मखलूक के बाद में, इन तसरुफ के बाद में किसी को कोई हक नहीं होता है कि वो मुझे ये पूछ ले कि आसमान को ऐसा क्यों पैदा कर दिया और जमीन को ये क्यों पैदा कर दिया और आफ्ताब को क्यों पकड़ लिया और इसे बेनूर क्यों कर दिया गया और चांद में ग्रहण क्यों लगा दिया गया। ये किसी को पूछने की मुझे हक, किसी को मुझे पूछने का हक नहीं हुआ करता है। तारीख में अगर देखा जाए तो सबसे पहला ग्रहण नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की पैदाइश से करीबन 100 साल पहले दौरे ईसवी में हुआ था। उससे पहले हुआ हो वल्लाहु आलम, तारीख इससे खामोश है। तारीख जो बता रही है वो ये कि हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नबुव्वत को 400 साल गुजर चुके थे और हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आमद को अभी कुछ वक्त बाकी था। उससे पहले एक सूरज ग्रहण हुआ था और उस दौर में ईसाई लोगों ने अपने गिरजाघरों में जाकर के हजरत ईसा की इबादत की थी। उसके बाद दूसरा सूरज ग्रहण तारीख ये बता रही है कि दूसरा सूरज ग्रहण हुआ नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पैदा होने से और दुनिया में तशरीफ लाने से करीबन 25 साल पहले। इसके बाद तीसरा सूरज ग्रहण जो हुआ वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ ला चुके थे, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबुव्वत मिल चुकी थी, मक्की जिंदगी गुजर चुकी थी, मदनी जिंदगी का आपका दौर चल रहा था और इस मदनी जिंदगी के अंदर एक दिन सूरज ग्रहण हुआ और बिल्कुल सुबह का वक्त था।
اتفاق بھی بڑا عجیب ہو گیا کہ اسی دن اسی رات میں آپ کے فرزند ارجمن حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا تھا، جو 16 اور 17 مہینے کی، 16 یا 17 مہینے کی جنہوں نے عمر پائی تھی، اس سے زیادہ آپ کی عمر نہیں ہوئی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو اٹھا لیا، تو حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال بھی اسی رات میں ہو گیا تھا، اور اللہ کے نبی کو اس کا بڑا صدمہ بھی تھا، حتیٰ کہ اپنے ہاتھ میں اپنے بیٹے کی اس ناش کو اٹھایا اور فرمایا یا ابراہیم انی بک لمحزونون، ابراہیم مجھے تیرا بہت صدمہ ہے، مجھے تیرا بڑا غم ہے۔ یہاں سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر کوئی اپنے میت کے اوپر اظہار غم کرے تو بالکل جائز ہے، کوئی حرج نہیں، یعنی شریعت میں اظہار غم کرنا بلکہ آنسوؤں کو بہانا یہ بالکل اجازت ہے، البتہ ممانعت جو ہے وہ لا حلق ولا سلق، فرمایا چہرہ پیٹنے کی ممانعت ہے، بال نوچنے کی ممانعت ہے، گریبان کپڑے پھاڑنے کی ممانعت ہے، چلا چلا کر کے اس کی اس طرح باتوں کو بیان کرنا اس کی ممانعت ہے، باقی نفس غم بنانے سے شریعت نے قطعاً منع نہیں فرمایا، بلکہ تعزیت کے سلسلے میں میں آپ کو روایت سے اس کا ثبوت پیش کروں کہ جب حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع کے لیے تشریف لے گئے اور اس موقع پر آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ جو صحابہ کرام تھے اس میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہو گئے، فرمایا یا رسول اللہ مجھے لگتا ہے کہ میں جیوں گا نہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ میری ہجرت معطل ہو جائے، بیکار ہو جائے، میری موت یہی نہ آ جائے، میں مدینے میں دفن ہونا چاہتا ہوں، ہجرت کر کے وہاں گیا ہوں تو وہیں میں مر جاؤں، تو اللہ کے نبی نے فرمایا صاحب تم نہیں مرو گے بلکہ اللہ تمہارے ذریعے سے بہت سو کو عزت دے گا، بہت سو کو ذلیل کرے گا، یعنی جو ایمان لائیں گے وہ عزیز بنیں گے اور جو ایمان نہیں لائیں گے ذلیل ہوں گے۔ یہی وجہ ہے کہ دور صدیقی میں بھی حضرت سعد سے بڑا کام لیا گیا، دور عمری کے اندر تو حضرت سعد بڑے پیش پیش رہے، فتح ایران کے اندر حضرت سعد ہیں، فتح عراق کے اندر حضرت سعد ہیں، بلکہ فتح ایران کا تو سیرا ہی حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر باندھا جاتا ہے، اور سعد کی امانت کا عالم یہ تھا کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اتنی اتنی بھی تلاش کر کے وہ کسرا کے محل کے اندر سے جو ملی تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پیش کر دیا، اور حضرت عمر نے اس وقت آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور فرمایا میرے نبی نے یہ فرمایا تھا کہ ایک مرتبہ کیسر و کسرا کے کنگن تمہارے ہاتھ میں ہوں گے، آج میرے نبی کی وہ پیشین گوئی پوری ہو رہی ہے۔ تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر تو ایران فتح ایران کا سیرا ہی ملتا ہے، بہرحال سعد اور سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مستجاب الدعوات ہیں، سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مستجاب الدعوات ہیں۔ بخاری شریف میں ایک عجیب روایت ملتی ہے کتاب الصلاۃ کے اندر، کسی حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ایران میں گورنر تھے حضرت عمر کی طرف سے، تو کسی نے شکایت بھیج دی حضرت عمر کو کہ سعد جو ہیں وہ 3 کام نہیں کرتے، فرمایا ایک تو غزوے میں نہیں جاتے بیٹھے رہتے، نمبر 2 مال کو چھپا کر رکھتے بخیلی کرتے، اور نمبر 3 انصاف نہیں کرتے، لوگوں کو مال نہیں دیتے، نمبر 3 انصاف نہیں کرتے۔ حضرت عمر کا ضابطہ اور قانون یہ تھا کہ جب کسی کے خلاف جو کام کرنے والے ہیں ان کے لیے بڑے کام کی بات ہے، حضرت عمر کا ضابطہ یہ تھا کہ جب کسی کے خلاف کوئی شکایت آتی حضرت بغیر تحقیق کے پہلے معذور کر دیتے ہوں، اس لیے معذول کر دیتے کہ اگر رہنے دیا جائے اور اس کے ہوتے ہوئے یوں کہا جائے کہ تیرے خلاف یہ شکایت آئی ہے تو ممکن ہے کہ وہ صاحب انتقامی جذبے میں کسی کو کوئی تکلیف پہنچائے، مار دھار کرے، قتل و غارت کرے، یا کسی کو نقصان پہنچائے، یا وہاں پارٹی بازی کرا دے، جماعت بندی کرا دے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے ہے وراثت عمر، جیسے ہی شکایت آتی تھی پہلے معذور، اپنی جگہ سے ہٹ جاؤ۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جب شکایت پہنچی سرے پہلے، حالانکہ اتنا بڑا جس کو نبی علیہ السلام نے جنت کی بشارت سنائی، اشرے مبشرہ میں سے تھے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، حضرت عمر کا پہلا حکم پہنچا کہ میرا خط ملتے ہی تمہاری معذوری، جیسے ہی خط پڑا حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ معذور ہو کر کے سیدھے مدینہ شریف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچ گئے، حضرت عمر نے فرمایا کہ تمہارے خلاف یہ شکایت آئی، تو حضرت سعد نے فرمایا کہ تحقیق کر لی جائے، فرمایا مجھے تو یہی یقین ہے کہ تم ویسے نہیں ہو، لیکن ایک شکایت آئی ہے تو میرے لیے حکم پر عمل کرنا ضروری تھا۔ حضرت سعد کے ساتھ 2 آدمیوں کو بھیج دیا اور یہ کہا کہ کوفہ اور بصرہ کی
عراق اور ایران کی تمام جگہوں پر کھڑے ہو ہو کر کے اعلان کرو کہ ساتھ سے تکلیف کس کو ہے. ہر جگہ پر اعلان کیا گیا کوئی کھڑا نہیں ہوا. فرمایا بڑے اچھے تو آدمی ایک مسجد میں جب پہنچے تو ایک آدمی کھڑا ہوا. اس نے کہا کہ ہاں جب تم قسم دے رہے ہو تو میں بتا رہا ہوں کہ ساتھ غزوے میں نہیں جاتے اور ساتھ جو ہے انصاف نہیں کرتے اور ساتھ جو ہے مال کو تقسیم نہیں کرتے ہمیں دیتے نہیں. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ نے وہی ہاتھ اٹھائے کہ الہ العالمین اس نے مجھ پر تین الزام رکھے, اگر یہ اپنے الزام میں سچا ہے تو مجھے توبہ کی توفیق دے اور اگر یہ اپنے الزام میں جھوٹا ہے تو الہ العالمین مجھے تو مال کی ضرورت نہیں ہے اس کو مال کی ضرورت ہے, اے اللہ اس کو مال کے فتنے میں مبتلا کر. پہلی بد دعا نکلی. اس نے مجھ پر یہ الزام لگایا ہے کہ میں غزوے میں نہیں جاتا, اس کا مطلب مجھے جو ہے لمبی زندگی پسند ہے, میں مرنا نہیں چاہتا. اے اللہ مجھے تو لمبی زندگی پسند نہیں, تو اسی کو لمبی زندگی دے. تیسری اس نے مجھے یہ کہا ہے کہ میں جو ہے انصاف نہیں کرتا, میں تو تو جانتا ہے انصاف کر رہا ہوں, اگر یہ اپنے اس الزام میں جھوٹا ہے تو اے اللہ اس کو دنیا کے فتنے میں مبتلا کر. بخاری شریف کی روایت ہے کہ اتنی لمبی عمر اس کی ہوئی, اتنی لمبی عمر ہوئی کہ آنکھوں کی پلکیں نیچے آ گئی اور مال کے فتنے میں ایسا مبتلا ہو گیا کہ راستوں میں بھیک مانگا کرتا تھا اور بھیک مانگتے مانگتے لڑکیوں کو چھیڑا کرتا تھا اور اس پر یہ فتنہ آ گیا اس پر, اور اس فتنے کے اندر لوگ مارتے تھے, پٹائی کرتے تھے. کسی نے کہا بڑھاپا ہے, آنکھوں کی پلکیں نیچے اتر آئی ہے, بھیک مانگ رہا ہے اور لوگوں کو چھیڑ رہا ہے اور مار کھا رہا ہے لوگوں کا. تو زبان سے وہ کہتا تھا سعد کی بد دعا نے مجھے ہلاک کر دیا. ہمارے اندر شیخ رحمت اللہ علیہ نے اس روایت کی تحت لکھا ہے, فرمایا پیارو اہل اللہ کی بد دعا سے اپنے آپ کو بچانا, اس لیے کہ ان کی تو الٹی بھی سیدھی ہوتی ہے. فرمایا اہل اللہ کی بد دعا سے اپنے آپ کو بچانا, ان کی تو الٹی بھی سیدھی ہوتی ہے. اب الٹی سیدھی کیسے ہوتی ہے وہ تو کسی اور موقع پر سمجھاؤں گا, ابھی الٹی سیدھی کا مسئلہ نہیں ہے. مجھے اس وقت یہ عرض کرنا ہے کہ سورج اور چاند اور یہ تمام کی تمام کائنات جو ہے نا یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے. اس وقت کی سائنس یہ کہہ رہی ہے, میں تھوڑا سا اشکال بھی حل کر دوں اس لیے کہ بہت سے ذہن پر ایک اشکال بھی ہو جاتا ہے. حضرت نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بیٹے کا جس دن انتقال ہوا اسی دن سورج گرہن بھی ہوا. لوگوں کے دماغ میں یہ بات چلی کہ ابراہیم کی وجہ سے سورج گرہن ہوا. اللہ کے نبی نے فوراً اس مسئلے کی وضاحت فرمائی کہ تمہارا عقیدہ غلط بن رہا ہے. جی اللہ کے نبی غلط عقیدے کو چلنے نہیں دیتے تھے. غزوہ احد میں وقتی طور پر مسلمانوں کو تھوڑی سی شکست ہوئی, تھوڑی سی, وہ بھی اصل کامیابی تھی لیکن ظاہر میں تھوڑی سی شکست تھی. تو ابو سفیان پہاڑ پر چڑھ کر کے گرانے لگا اور کہنے لگا افیق محمد ابو بکر, کیا تم میں ابو بکر ہیں, محمد ہیں, عمر ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا لا تجیب, وہ جواب نہ دو اس کا. لیکن عمر سے رہا نہیں گیا, عمر نے فوراً جواب دے دیا کہ عدو اللہ, اے اللہ کے دشمن, ابھی ہم تیرے لیے زندہ ہیں. اس کے بعد ابو سفیان کا دوسرا جملہ تھا اولو حبل, حبل کی جئی ہو. اللہ کے نبی نے فرمایا اس کا جواب دو. تیسرا جملہ اس کا تھا لنا العزا ولا عزا لکم, عزا نامی بت ہے ہمارے پاس تمہارے پاس نہیں. فرمایا اس کا جواب دو. تو پہلے کے بارے میں منع کیا جواب نہ دو, اور ان دونوں پر فرمایا جواب دو, اس لیے کہ ان دونوں جملوں میں توحید پر اشکال ہو رہا تھا. اس نے جب یوں کہا کہ حبل کی جئی ہو, حبل ایک بت تھا ان کا, عزا ایک بت تھا ان کا, اس کی جب وہ سربلندی بیان کرنے لگا اور یہ کہنے لگا کہ ہمارے پاس عزا نامی بت ہیں تمہارے پاس نہیں, فرمایا اس کا جواب دو. صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ کیا جواب دیں؟ فرمایا اس کو جواب دو اللہ مولانا ولا مولا لکم, اللہ ہمارا مددگار ہے تمہارا نہیں, اللہ ہمارا معین ہے تمہارا مددگار نہیں ہے. تو توحید کے خلاف اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کبھی برداشت نہیں کر سکتے تھے, اسی طرح غلط عقیدے کے خلاف اللہ کے حبیب کبھی برداشت نہیں کر سکتے تھے. ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال پر ذہن میں لوگوں کی یہ بات آ گئی کہ سورج گرہن ابراہیم کے انتقال کی وجہ سے ہوا, گویا کہ سورج بھی غم منا رہا ہے. بات تو یہی تھی, خلاصہ یہ تھا کہ سورج بھی غم منا رہا ہے. ہمارے جیسے ہوتے تو خوش ہوتے, ہاں ماشاءاللہ میرے بیٹے پر سورج بھی غم منا رہا ہے, حالانکہ ہم کو یہ پتہ نہیں کہ عقیدہ بگڑ رہا ہے.
فوراً نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مسجد نبی میں سب کو جمع فرمایا. آپ نے ایک نماز پڑھائی اور وہ نماز بڑی طویل تھی, دو رکعت نماز تھی. آپ تعجب کرو گے, رکعت اول میں اللہ کے حبیب نے قریباً 4.5 پارے پڑھے تھے, 4.5 پارے. اور یہاں مولوی صاحب آدھا پارا پڑھے تو پاؤں درد کرنے لگیں گے. 4.5 پارے پڑے تھے اور رکعت ثانیہ میں قریباً 3 پارے پڑے تھے. اتنی طویل نماز پڑھائی. حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبتی بہن یعنی سالی لگتی ہے, حضرت اسماء فرماتی ہے کہ اس نماز میں اتنا طویل قیام ہوا کہ مجھے چکر آنے لگے, یعنی جس کو گھسی کہتے ہیں, ہلکی سی گھسی, بے ہوشی, چکر آنے لگے. فرمایا میں نماز توڑ کر جاتی تھی پانی ڈالنے کے لیے اور پھر پانی ڈال کر آتی تھی اور پھر میں پیچھے کھڑی ہو جاتی تھی. آپ اندازہ لگائیں کتنی لمبی نماز پڑھائی. رکو کتنا طویل کیا, اتنا طویل رکو جتنا طویل قیام تھا, اتنا طویل رکو آپ نے فرمایا. اور ارباب علم نے لکھا ہے, فرمایا کہ اس رکو میں بار بار اللہ کے نبی تھوڑے یوں ہو جاتے, پھر رکو میں چلے جاتے, پھر ہو جاتے, پھر چلے جاتے. حضرت امام شافعی فرماتے ہیں کہ یہ تو 2 رکو تھے. ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 2 رکو نہیں تھے, اصل میں اللہ کی تجلی اتنی اتر رہی تھی کہ جب تجلی اترتی تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم بہت جھک جاتے تھے اور جب تجلی کم ہو جاتی تو ذرا سے اٹھ جایا کرتے تھے. یہ اوپر اور نیچے کا مسئلہ تھا. حقیقت حال یہ ہے کہ 2 رکو نہیں ہوئے, تجلی خداوندی کا اتنا ظہور ہوا تھا اس موقع پر. اور اس سے بھی بڑھ کر بات, بخاری شریف کی روایت ہے, اسی نماز میں آپ آگے چلے پھر پیچھے ہٹے. صحابہ نے نماز کے بعد فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح چلنا نماز میں ہم نے آپ سے کبھی نہیں دیکھا, عجیب مسئلہ آج آپ سے ہوا. فرمایا میں جو آگے چلا تھا تو اللہ نے جنت کو میرے سامنے پیش کیا تھا. فرمایا میرے جی میں آیا لاؤ اس کے ایک انگور کے کھوشے کو لے لوں, اگر میں لے لیتا تو میری امت قیامت تک کھاتی رہتی, لیکن میں نے نہیں لیا. کیوں نہیں لیا؟ اس کی وجہ بھی ہے. نہیں لیا اس لیے کہ ایمان بالغیب نہیں رہے گا. وہ تو جنت کی نعمت آ گئے تو اس کو دیکھ کر اب تو ایمان لائیں گے نا. اور ایمان کون سا معتبر ہے؟ یؤمنون بالغیب, جو بن دیکھے ایمان لاتے وہ ایمان معتبر ہے. فرمایا ایمان بالغیب تمہیں نہ رہتا اس لیے میں نے اس کو نہیں لیا. اور فرمایا میں جو پیچھے ہٹا تو اصل میں اللہ نے جہنم کو پیش کیا, اس کی میں نے جو تپش کو دیکھا تو میں پیچھے کو ہٹ گیا. میرے بھائیو اندازہ لگائیں کہ وہ کتنا خطرناک اس وقت کا منظر ہوگا, کتنا خطرناک, جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورج گرہن کی نماز پڑھائی ہوگی. اس سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اس نماز کے موقع پر اللہ کا ان تمام چیزوں کو منکشف کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ جب تم پر بھی سورج گرہن یا چاند گرہن ہو تو بجائے اس کے کہ نظاروں میں بیٹھ جائے یا یہ کہ 2-4 جملے بول کر کے دیکھنے میں لگ جائے, فرمایا اپنے وقت کو اس پہ برباد نہ کیجیے, اللہ کی یادوں میں اپنے وقت کو لگائیے. تعالی شان ہوگی یادوں میں اپنے وقت کو لگائیو, اس لیے کہ سورج کا بے نور ہو جانا یہ اس کی پکڑ ہے. سورج کو بے نور کر دینا یہ اس کی گویا کہ اللہ نے پکڑ کی. اور اپنی امت کو, اپنے بندوں کو یہ بتایا ہے کہ میرے بندوں اتنی بڑی مخلوق کو جب میں پکڑ سکتا ہوں تو بھلا تمہاری تو میرے سامنے حیثیت کیا ہے. یہ ہے اس میں حقیقت. اب آئیے, سائنس یہ کہہ رہی ہے کہ تین چیزیں ہیں, بڑے سیارے ہیں تین, آفتاب, چاند اور زمین, یہ تین ہیں اور یہ تینوں کے تینوں گردش میں ہیں, یعنی تینوں چل رہے ہیں. اچھا سائنس کی بات تو ایسی ہے, کبھی یہ لوگ کہتے تھے کہ آفتاب چلتا ہے زمین اپنی جگہ پر ہے, کبھی کہنے لگے زمین چلتی ہے آفتاب اپنی جگہ پر ہے, اب کہتے ہیں آفتاب بھی چلتا ہے زمین بھی چلتی ہے. ہر دور میں آنے والی سائنس نے پچھلی سائنس کی تردید کی ہے, اس لیے اولاً تو ہم اس پر ایمان رکھتے نہیں. ہمارا ایمان تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے اوپر ہے, آقا کے اس مبارک حدیث کے اوپر ہے. لیکن چلیے تمہاری بات کو اگر ہم لے لیں کہ سورج اور زمین کے بیچ میں جب بیچ چاند کی حیلولت آ جاتی ہے, بعض لوگ یہ پوچھ لیتے ہیں کہ اگر اللہ کی پکڑ ہی ہے تو ان لوگوں کو پتا کیسے چل جاتا ہے پہلے سے. یہ سوال ہے آج کہ جب یہ اللہ کی پکڑ ہی ہے تو پھر یہ کتنے دنوں سے یہ تو ڈکلر کر دیتے ہیں کہ فلاں تاریخ کو فلاں وقت میں سورج گرہن ہونے والا ہے,
فقر کو ان کو کیسے پتا چل گیا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ حق تعالیٰ نے اس کو نفی کہا کی ہے کہ میں اس آفتاب کی فقر کو کیسے کروں گا، چاند کے ذریعے سے کروں گا یا کسی اور، اس کی تو اللہ نے نبی فرمائی نہیں، بس اللہ کا نبی تو یہ کہہ رہا ہے کہ میں اس کی فقر کروں گا۔ فقر کرنے کا یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے کہ حق تعالیٰ شان ہو چاند کو بیچ میں لا کر اس کی روشنی کو اپنی طرف کھینچ لے، تو یہ بھی تو ایک فقر ہو سکتی ہے۔ اب دنیا والوں کو جو پتا چلتا ہے وہ صرف اتنا پتا چلا کہ فلاں وقت میں زمین بھی چل رہی ہے، آفتاب بھی چل رہا ہے، فلاں وقت میں چاند بیچ میں آ جائے گا۔ اس حیثیت سے وہ لوگ بتا دیا کرتے ہیں کہ فلاں وقت میں جب چاند چلتے چلتے یہاں پہنچے گا تو حیلولت آ جائے گی، اب حیلولت کی وجہ سے سورج گرہن ہو جائے گا۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا اسلام اس چیز کی نفی تو کرتا ہے جو تم کہہ رہے ہو، ہمارا اسلام اس کی نفی تو کرتا نہیں۔ اللہ کی فقر جس شکل میں بھی ہو جائے، چاہے تو اللہ موت دے دے ڈائریکٹ مجھ کو، یا چاہے تو اللہ کسی سے مجھ کو مروا دے، یا چاہے اللہ تعالیٰ مجھے سمندر میں ڈبو دے، یا چاہے اور بھی کوئی مسئلہ کر لے، اس سلسلے میں کوئی اختلاف تو نہیں ہو سکتا ہے۔ اب تعالیٰ شان ہوں یہ فرما رہے ہیں کہ میں اس کی فقر کروں گا۔ اب فقر کی جو بھی شکل اللہ بنا دے، چاہے حیلولت چاند بیچ میں ہو جائے یا چاہے اور کوئی مسئلہ ہو جائے، ہماری شریعت، ہمارا اسلام، ہمارا قرآن اور ہمارے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس چیز سے منع نہیں فرماتے ہیں۔ اس لیے تمہاری تحقیق اپنی جگہ پر، ہمیں ایمان ہے کہ اللہ نے آفتاب کو چاہے چاند کے ذریعے سے بے نور بنایا ہو۔ اور میں تو اس میں اور اپنی طرف سے ایک بات ڈالتا ہوں کہ یہ سائنس خود یہ کہہ رہی ہے کہ چاند چھوٹا ہے سورج کے مقابلے میں، ہمارا قرآن تو کہتا ہی ہے، یہ بھی کہہ رہے کہ چاند کی دنیا چھوٹی ہے سورج کی دنیا کے مقابلے میں۔ چلیے اگر تمہاری تحقیق کے مطابق لیا جائے تو چاند کی حیلولت بیچ میں آ گئی، تب بھی آفتاب کی روشنی تو نیچے آنی ہی چاہیے تھی، لیکن نہیں ہو رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تعالیٰ شانہ نے چھوٹے سے چاند کے ذریعے سے بھی حیلولت ڈال کر آفتاب کو پکڑ لیا۔ یہی سب سے بڑی دلیل ہے، یہی سب سے بڑی دلیل ہے اب تعالیٰ شانہ کی طرف سے اس کی پکڑ کی۔ ایسے موقع پر ہمیں دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے، اللہ کی طرف رجوع ہونا چاہیے۔ اب اس وقت جو ہو رہا ہے وہ تو ہم الحمدللہ جمعہ کی نماز ہی میں ہیں، ایک بہت بڑی نماز میں اس وقت ہم شریف ہو رہے ہیں، جبکہ یہ سورج گرہن کا مسئلہ اس وقت ہو رہا ہے، ہم ایک عظیم الشان نماز کے اندر ہیں۔ ہمارے حضرت عبد الثانی رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں سورج گرہن ہوا، حضرت نے دو رکعت نماز پڑھائی اور ایک عجیب دعا فرمائی۔ اس دعا کو یاد کر لیجیے اور چپکے چپکے کرتے رہیے اس دعا کو۔ کون سی دعا ہے؟ حضرت نے دعا فرمائی، اے اللہ تو نے آفتاب کو پکڑ کے بے نور کر دیا، میرے مالک مرتے وقت ہمارے گناہوں کی نحوست سے ہمارے چہرے کو بے نور نہ کرنا، ہمارے چہرے کو بے نور نہ، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے گناہوں کی نحوست چہرے پر آ جائے، ہم بے نور ہو جائیں، دیکھنے والے یوں کہیں منحوس معلوم ہوتا ہے، کہیں کوئی بد دعائیں نہ دے دے ہمیں۔ اے اللہ مرتے وقت ہمارے چہرے کو بے نور نہ کر، اللہ سے اہتمام کرنا چاہیے ایسے مواقع پر ان دعاؤں کا جو ہمارے بزرگوں سے ثابت ہے۔ جیسے میں نے منگل کی مجلس میں امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی دعا نقل فرمائی تھی، امامنا احمد ابن حنبل و حیاتہ، امام احمد ابن حنبل اور ان کی زندگی، اس میں حضرت کی ایک دعا چھپی ہے۔ حضرت نے فرمایا، اے اللہ تو نے میری پیشانی کو تیرے علاوہ کسی کے سامنے جھکانے سے روکا ہے، میرے ہاتھوں کو بھی دوسروں سے روک لے تاکہ میرے ہاتھ دوسروں کے سامنے نہ پھیلنے پائے، تو ہی مجھے دے دے، تو ہی عزت دے، تو ہی دولت دے، سب کچھ تو ہی مجھے دے دے تاکہ میرا ہاتھ دوسروں کے سامنے پھیلنے نہ پائے۔ تو حقیقت حال یہ ہے کہ یہ جو آفتاب گرہن ہے، سائنس، ہماری شریعت اس کا انکار نہیں کر رہی ہے، ان کی تحقیقات اپنی جگہ پر ہے، ہم صرف اتنا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے نبی نے یہ بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو بے نور کر دیتا ہے۔ اب بے نور ہونے کی جو بھی شکل تعالیٰ شانہ بنا دے، بہرحال اس کو بے نور دیکھ کر ہمیں یہ یقین ہو جاتا ہے کہ اب تعالیٰ شانہ پوری کائنات کو روشن کرنے والا آفتاب، جس کو تھوڑی دیر میں اللہ بے نور کر دیتا ہے، انسان میری اور تیری کیا حیثیت ہو سکتی ہے اللہ کے ساتھ، ہماری کیا حیثیت ہو سکتی ہے اللہ تعالیٰ اگر ہماری فقر پہ آ جائے۔ اسی لیے ایک بات، وقت تو ہو گیا، ایک بات قرآن کریم کی یاد آ گئی مجھے، حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو بہت سمجھایا، قوم مانی نہیں، تو حضرت یونس نے یہ سوچ لیا کہ اب عذاب آئے گا میری قوم پر، اللہ نے یہ تو کہا تھا کہ عذاب بھیجوں گا لیکن وقت نہیں بتایا تھا۔ اچھا اب حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام یہ سمجھ بیٹھے کہ عذاب آئے گا اور اللہ سے اجازت نہیں نکلنے کی،
بغیر اجازت کے نکل گئے یونس علیہ السلام اپنی بستی سے. उधर हाल ये हुआ कि कुछ आसार अजाब हल्के हल्के हवा के शुरू हुए तो कौम को तनब्बू हो गया कि अल्लाह का अजाब उतरेगा. यूनुस कह रहे थे, अब हजरत यूनुस की तलाशी हुई कि चलो उनके हाथ पर जाकर तौबा कर लें, बैठ कर लें, फला हो जाए. लेकिन हजरत यूनुस अलैहि सलाम तो निकल गए थे वहां से. कौम ने खुद ही तौबा की कि अल्लाह हम तेरे नबी पर ईमान लाते. अल्लाह ताला ने आसार को खत्म कर दिए. लेकिन ताला शानहु ने फरमाया, यूनुस अगरचे तेरा गुस्सा जो था इस कौम पर वो मेरी वजह से था, भाई वो गुस्सा तो अल्लाह ही की वजह से था, लेकिन मेरी इजाजत तुझे लेनी चाहिए थी. हाँ, बड़ों का मकाम भी बड़ा होता है, बड़ों का मकाम भी. अगर मैं मिसाल दिया करता हूं कि हर तालिब इल्म जुमा को तो घर चला जाता है, लेकिन खादिम तालिब इल्म अपने मखदूम उस्ताद को कहे बगैर चला जाए तो उस्ताद दास्तफत करेंगे, क्यों मुझे कहकर नहीं गया. अब वो कहे सभी जाते, मैं गया तो क्या फर्क पड़ा, सब में तुझ में फर्क है, सब और हैं तू और है. तो बड़ों का मकाम बड़ा होता है अल्लाह की निगाह. फरमाया, चाहे गुस्सा मेरे लिए था, मेरी इजाजत क्यों नहीं दी तुम. चले हैं समंदर के किनारे पर, गए कश्ती में बैठे, कश्ती दावादोर होने लगी. उस जमाने में अकीदा यह था कि कोई भी अपने मालिक का नाफरमान होता है तो कश्ती दावादोर होती है, यह अकीदा था, यह बना हुआ था. तो सबने कहा कोई ना कोई नाफरमान अपने मालिक का है. कुरान अंदाजी हुई, चिट्ठी डाली गई, चार मरतबा डाली, चारों मरतबा जब यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम आया, चारों मरतबा यूनुस अलैहिस्सलाम समझे कि मैं ही मेरे मालिक की इजाजत के बगैर चला हूं. अब दस्तूर यह था कि यह तो ये उतर जाए या कोई मसला हो जाए. बीच समंदर में कश्ती पहुंची, अब करे तो क्या करे. हजरत यूनुस को कहा उतरो वरना तो सब मरेंगे. हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने सीधा समंदर में अपने छलांग लगा दी. अल्लाह ने बड़ी मछली को तैयार रखा था, मुंह खोलकर फरमाया ये तेरा निवाला नहीं है, ये थोड़ी देर के लिए थोड़ा सा कैदो बंद का इस्लाह का मसला है, मेरी इजाजत के बगैर चले हैं ना, निवाला नहीं है ये तेरा कि तू खा जावे इसको, अपने पेट में महफूज रखियो. सीधे मछली के पेट में चले गए. मगर नू ने ज़हब मुगाज़िबन फ़ज़न्ना अल्लन नक़दिर अलैह. अब उलमा के ज़हन को मैं दस्तक देता हूं, फ़ज़न्ना अल्लन नक़दिर अलैह, गुमान किया यूनुस अलैहि सलाम ने अल्लन नक़दिर कि अल्लाह के अल्लाह ताला कादिर नहीं है. क्या कभी नबी होकर यह समझ सकते हैं कि अल्लाह कादिर नहीं. अरे हम जैसों का अकीदा यह है कि अल्लाह हर वक्त कादिर है, तो अंबिया किराम अलैहिस्सलाम का अकीदा तो कितना बड़ा होता है, फिर अल्लन नक़दिर का क्या मसला होगा. हजरत मुफस्सिरीन ने लिखा है अल्लन नक़दिर अलैह का माना यहां तकदीर कादिर का माना नहीं, ज़ीक और तंगी का माना है. अब तर्जमा होगा, यूनुस ने यह समझ लिया कि भाग जाओ, चलो कोई हर्ज नहीं, हम इसकी पकड़ नहीं करेंगे. तुमने ये समझा था अल्लाह नक़दिर अलैह, तुम ये समझे कि हम पकड़ नहीं करेंगे. अरे चाहे तुम हमारे नबी हो, लेकिन इजाजत के बगैर मसला हुआ है, थोड़ी देर के लिए हम तुम्हारी भी पकड़ फरमाएंगे. अल्लाहु अकबर. हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को कुरान इस वाक्य को बयान कर रहा है. आप अंदाजा लगाएं कि थोड़ी देर के लिए उनको भी तंबीह फरमाई, मैं और आप जैसे गुनहगारों का क्या हाल है. हमें चाहिए मेरे भाइयों कि हर वक्त अल्लाह से तौबा करें, हर वक्त अल्लाह से तौबा करते रहें, ताला शानों से माफी मांगते रहें. बड़े गुनहगार हैं, अगर हमारे गुनाहों की माफी न हुई, तौबा न हुई, तो मरने से पहले सकरात के मौके ही से मसाइल हमारे तेरे हो जाएंगे. अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए.